رسول اللہ اللہ کے رسول تھے, اس کو میں نے دریافت کیا حدیثوں کے ذریعے سے. اس کو دریافت کیا حدیثوں کے ذریعے سے. حدیثوں میں ایسی ایسی گہری باتیں, ایسی وزڈم کی باتیں کہ میں سوچا کہ یہ تو پیغمبر ہی کر سکتا تھا اور کون کر سکتا تھا. میں مثال کے طور پہ ایک بات عرض کرتا ہوں کہ جب رسول اللہ مکہ میں تھے, لوگ ستا رہے تھے اور کچھ لوگوں کو بار بھی ڈالا تھا انہوں نے, تو حضرت عمر جو ہے بہت ہی پہلوان آدمی تھے, بہت طاقتور تھے وہ, تو انہوں نے رسول اللہ سے کہا کہ ہم جہاد کریں گے, ہم قتال کریں گے, اسے لڑیں گے ان لوگوں سے مخالفین سے. اس وقت آپ نے کہا تھا یا عمر اتنا قلیل, اے عمر ہم تھوڑے ہیں. اس پر میں نے غور کیا, اے عمر ہم تھوڑے ہیں, کیوں کہا انہوں نے؟ رسول اللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ بزدل نہیں تھے, بہت بہادر آدمی تھے, بہت بہادر آدمی تھے. ایک مرتبہ ایک واقعہ آپ پڑھ سکتے ہیں کتابوں میں, جب آپ مکہ میں تھے تو اس زمانے میں قبائل یعنی کا جو زمانہ تھا, ایج آف ٹرائبس, تو اس وقت بار بار قبیلے حملہ کیا کرتے تھے, تر والے ادھر گھس گئے, تر والے ادھر گھس گئے. تو ایک بار یہ افواہ اڑی مکہ میں, ایک قبیلہ آ رہا ہے مکہ پر حملہ کرنے کے لیے, یہ ایک ریور اڑی مکہ میں کہ ایک قبیلہ مکہ پر حملہ کرنے کے لیے آ رہا ہے. تو جانتے ہیں کیا ہوا, تو صبح کو لوگوں نے انتظار کیا کہ اجالا ہو جائے تو نکلے دیکھنے کے لیے کیا قصہ ہے. تو جب صبح کو نکلے تو رسول اللہ ادھر سے واپس آ رہے تھے, کہ میں نکلا اور جا کر دیکھا دور تک کچھ نہیں, افواہ ہے کچھ نہیں, واپس چلو. اکیلے چلے گئے, اکیلے. تو رسول اللہ بہت ہی بہادر آدمی تھے, تو ایک بہادر آدمی کہے گا کہ یہاں پر اتنا قلیل نہیں, اس کے اندر وزڈم ہے. وزڈم, وزڈم کیا ہے؟ وزڈم یہ ہے کہ جب کوئی تمہیں کوئی اسٹیپ لینا ہے, کوئی اقدام کرنا ہے, کوئی کارروائی کرنا ہے, تو پہلے سوچو کہ کیا تم پازیٹیو ریزلٹ نکال سکتے ہو. پازیٹیو ریزلٹ نکال سکتے ہو تم. یور ایکشنز مسٹ بی ریزلٹ اورینٹیڈ. اس وقت مکہ میں جو حالات تھے اس وقت یہی تھے کہ لوگ لڑ کر شہید ہو جائیں, یہ ہوتا. تو لڑ کر مر جائیں یہ تو کوئی گول نہیں, آج کل کے زمانے میں مسلمانوں نے بنا رکھا یہ گول کہ لڑ کر مر جاؤ, لیکن یہ اسلام کا گول نہیں, عقل کا گول نہیں, یہ فطرت کا گول نہیں ہے. یہ کیونکہ آپ نے سبق دیا اپنے اس حدیث کے ذریعے سے, اس قول کے ذریعے سے, کہ جب بھی کوئی اقدام کرنا ہو, کوئی اسٹیپ لینا ہو, تو سب سے پہلے یہ سوچو کہ کیا تم اس پوزیشن میں ہو کہ کوئی پازیٹیو رزلٹ نکال سکتے ہو تم اس سے. ایسا تو نہیں کہ وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو بن جائے. تو ایسی حالت میں کیا ہے, ایسی حالت میں عملی اقدام کے بغیر خاموش پلاننگ, خاموش پلاننگ. چنانچہ کیا ہوا, دیکھیے, مکہ چھوڑ کر آپ مدینہ چلے گئے, یہ تھی پلاننگ. یعنی مکہ میں لڑ جاتے ہیں تو لوگ مر مر کر شہید ہو جاتے, ان لوگوں کو لے کر آپ مدینہ چلے گئے اور آپ نے ری آرگنائز کیا, ری پلاننگ کی, بجائے اس کے کہ لڑ کر مر جاؤ ری پلاننگ کرو. خاموش انداز میں اپنے عمل کا نقشہ بناؤ جو نتیجہ خیز ہو.